خطرناک جملہ ہے، اگر کوئی بے خیالی میں یہ کہہ دے یہ مصیبت تو مجھ پر آنی ہی تھی اور اللہ تعالیٰ کو تو ہماری ترقی پسند نہیں ہے نعوذ باللہ، تو کیا حکم ہے؟ جی نعوذ باللہ، یہ بلا شبہ کفریہ کلمہ ہے، اس طرح کے کلمات کہنا سخت کبیرہ گناہ ہے، ان سے اجتناب کرنا چاہیے اور ان پر توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ بہرحال اگر یہ کسی نے اس طرح کی بے خیالی میں کہیں کہ اس کا دماغ اس وقت حاضر نہیں تھا، تو بھی اس کو توبہ و استغفار ضرور کرنا چاہیے اور گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے اس پر معافی مانگنی چاہیے۔ یہ بہت خطرناک جملے ہیں۔